बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पूरी साजिश के सारे सिरे मुझे मिल गए हैं और आपको बता देता हूँ ये जो साइफर का ड्रामा दोबारा खड़ा किया गया है इसके पीछे क्या सोच है। नाज़रीन, एक इत्तलात है कि मर्जी यही है कि किसी तरीके से मिलिट्री कोर्ट में ट्रायल करने की इजाज़त दे दी जाए। अब मसला ये है और मसला ये दरपेश है सबको कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस कैसे बगैर आईनी तरमीम के ये इजाज़त दें। तो ये इजाजत क्योंकि मिलती नजर नहीं आ रही तो फिर साइफर ड्रामे को दोबारा लेकर आए हैं। बयानिया ये है कि इमरान खान ने जब अमेरिका से ये धमकी अमेज मरासला आया जिसको अब हुकूमत तस्लीम कर रही है तो इस मरासले को इदारे के खिलाफ नफरत फैलाने के लिए इस्तेमाल किया, ये बयानिया है। और इस हवाले से केस बना के इमरान खान को रगड़ने का प्लान है। आप जरा मैच फिक्सिंग देखें। इमरान खान के जो वकील हैं नईम हैदर पंजोता, उन्होंने एक ट्वीट किया है कि हुआ क्या है सारे मामले में। वो लिखते हैं कि साइफर मामले में फिक्स मैच का एक और सबूत यह है कि लाहौर हाई कोर्ट में छुट्टियां होने के बावजूद इमरान खान के खिलाफ कोई छुट्टियां नहीं। साइफर नोटिस को हमने लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज किया था। साइफर की तहकीकात FIA को दी गई कि आप ये चेक करें जो भी इमरान खान के खिलाफ केस बनाना चाह रहे हैं। हालांकि केस तो ये बनना चाहिए कि बाहर से एक मुल्क ने आपको कहा हुकूमत गिराओ, आपने हुकूमत गिरा दी साजिश के तहत। तहकीकात ये नहीं हो रही, तहकीकात इमरान खान के खिलाफ हो रही हैं। तो हाई कोर्ट में वो जो नोटिस था वो चैलेंज किया गया था, जिस पर नोटिस जारी करते हुए जस्टिस असजद जावेर गराल साहब ने उसमें FIA को फैसला आने तक कार्रवाई से रोक रखा था, यानी हुक्म इम्तना जारी किया हुआ था। अचानक छुट्टियों में जब आम आदमी के सीधे साधे केस भी नहीं फिक्स होते, FIA की हुक्म इम्तना को खत्म करने की दरख्वास्त को न सिर्फ फिक्स किया बल्कि जिन जज साहब ने नोटिस किया था उनके आने का इंतजार भी नहीं किया और एक नए जज को, आपको मैंने पहले भी नाम बताया था, बाकिर नजफी साहब, ये इन पे नजर रखिएगा, ये खास तौर पे उनके जज हैं, ये समझिएगा। उनके पास ये केस लगाया गया और उन्होंने इमरान खान की वकला की टीम को सुने बगैर ही हुक्म इम्तना खत्म कर दिया और आज FIA ने इमरान खान को 25 जुलाई के लिए नोटिस जारी कर दिया है। ऐसे ही अचानक आजम खान भी सामने आता है, घर पहुंच गए हैं वो, और उसका 161 और 164 का बयान भी कह रहे हैं कि रिकॉर्ड कर लिया गया है। क्या ये सब महज इत्तेफाक है? जो 161 का बयान होता है ये पुलिस की कस्टडी में होता है, लेकिन इस बयान की शर्त यह है कि उससे पहले कोई FIR होनी चाहिए, कोई गिरफ्तारी डाली होनी चाहिए। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ तो वो बयान तो गैर कानूनी है। मैं अब आपको बताता हूँ 164 का बयान जो मजिस्ट्रेट के सामने कह रहे हैं कि दिया है, उसकी हकीकत क्या है। ये जरा फैसला पढ़ें। ये जस्टिस काजी फायद ईसा साहब का फैसला है, उनके अपने हाथों का लिखा हुआ है, जिसमें उन्होंने नवाज शरीफ को हुदैबिया पेपर मिल्स केस से बचाया था। लेकिन यही फैसला अब इमरान खान के काम आएगा और शरीफ खानदान को डबो देगा, क्योंकि ये उनकी आखिरी उम्मीद है कि किसी तरीके से बयानिया बना के इमरान खान को रगड़ दिया जाए। ये फैसला कहता है जो सेक्शन 64 है उसके अंडर कोई भी स्टेटमेंट जब रिकॉर्ड होती है तो जिस बंदे के खिलाफ वो स्टेटमेंट होती है उस बंदे का वहां मौजूद होना जरूरी है ताकि वो स्टेटमेंट देने वाले को क्रॉस एग्जामिन कर सके। मजीद वो लिखते हैं कि, और इसाक डार के केस में उनके डार ने बयान दिया हुआ था शरीफ खानदान के खिलाफ, जज साहब लिखते हैं कि क्योंकि यह बयान शरीफ खानदान के खिलाफ था तो शरीफ खानदान का वहां पे होना बहुत जरूरी था ताकि वो वहां मौजूद होते और वो इनको क्रॉस एग्जामिन कर सकते। इसलिए इस 64 जो 164 का बयान है इसकी कोई हैसियत नहीं है कानून में। तो जब मुबैना तौर पे आजम खान से 164 का बयान रिकॉर्ड कराया गया वहां इमरान खान मौजूद नहीं थे और इमरान खान को क्रॉस एग्जामिन यानी जिरा करने का मौका भी नहीं दिया गया। और यह सुप्रीम कोर्ट का क्योंकि फैसला है, इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला तमाम निचली अदालतों पे बाइंडिंग होता है। इस फैसले की रोशनी में इस 164 के बयान की सिर्फ इतनी अहमियत है कि जिस पेपर पे वो दिया गया है उसमें पकोड़े, तले हुए पकोड़े रख के और फिर वो खा लिए जाएं और अगर चटनी भी साथ मिल जाए तो बहुत मजा आ जाए। तो ये है इसकी टोटल कहानी कि किसी तरीके से एक ऐसा बयानिया हम बना लें और बनाने में कामयाब हो जाएं
کہ جی عمران خان نے کوئی نفرت پیدا کر دی ہے، تو میرے چند سوالات ہیں۔ عمران خان سے سائفر کس نے چھپایا؟ پی ایم کا دفتر ہے، وہاں سے سائفر کس نے چوری کیا؟ شاہ محمود قریشی سے فارن آفس میں بھی سائفر کیوں چھپایا گیا؟ عمران خان کو سائفر کا ذکر کرنے سے کون 3 ہفتے تک روکتا رہا؟ اور جب انہوں نے مجبور ہو کے 27 مارچ کو، جب وہ سمجھ گئے کہ ساری سازش ہو رہی ہے، جب ایک پیپر لہرایا، ان اٹ سیلف سائفر نہیں تھا لیکن اس کی سگنیفیکنس تھی، بتانے کے لیے ایک سمبولک چیز تھی کہ دی ایک سائفر آیا ہے، مراسلہ آیا ہے اور دھمکیاں دی جا رہی ہیں، تب عمران خان نے کسی کا نام نہیں لیا تھا۔ عمران خان نے جب تک آپ لوگوں نے عدالتیں لگا کے اور عمران خان کو مجبور نہیں کیا کہ وہ الیکشن کا اعلان کر چکے ہیں، آپ اتوار کو عدالتیں کھلواتے ہیں، آپ نہ کھلواتے یہ کوئی چیز سامنے نہیں آنی تھی، آپ کی بھی عزت رہ جاتی، سب کی رہ جاتی دھاندلی۔ آپ نے اب بھی کرنی ہے تب کر لیتے عمران خان کے خلاف، تب تو عمران خان اتنا مقبول بھی نہیں تھا جتنا اب ہو گیا ہے، تب تو نون لیگ اور ساری جماعتیں مل کے حکومت بنا لیتی، تو آپ نے الیکشن میں نہ جا کے اپنے خلاف یہ سازش کی ہے۔ پریزن وینز منگوا لی گئیں، رات کو عدالتیں کھلوا لی گئیں۔ آپ ذرا امیجن کریں کہ جب عمران خان نے کہا کہ میں سائفر عوام کے سامنے رکھوں گا، تو شام کے 7 بجے عطر من اللہ صاحب کی اسلام آباد ہائی کورٹ کھلی، 20 منٹ کے اندر وہاں سے آرڈر آیا کہ اگر یہ کھولا گیا سائفر، آفیشیل سیکرٹ ایکٹ لگے گا۔ یہ فیصلے کس نے کروائے؟ غور کریں ذرا۔ قاضی فائد عیسیٰ بجائے تحقیقات کرنے کے کہتے ہیں جی کہ میں نے تو اس کو دیکھ کے آنکھیں بند کر لینی تھی، میرے سامنے آتا تو میں نے تو اس کو پڑھنا ہی نہیں تھا۔ تو صورتحال یہ ہے۔ اور پھر جب عمران خان نے کمیشن بنایا جنرل طارق صاحب کا، کس نے انہیں منع کیا کہ آپ نے انویسٹیگیشن نہیں کرنی؟ بہت سارے سوالات ہیں۔ میری یہ ذاتی رائے ہے کہ گڑے مردے اب مت اکھاڑے جائیں، لیکن اس کے پیچھے مجھے ایک اور سینسٹر پلان نظر آ رہا ہے۔ عمران خان نے امریکی کچھ میڈیا ہاؤسز کو انٹرویو دیا ہے، اور اس میں وہ بار بار یہ بات کرتے ہیں کہ گو کہ سائفر تو ایک حقیقت ہے اور امریکہ نے ایک غلط دھمکی امیز زبان استعمال کی اور اس کے بعد پھر ووٹ آف نو کانفیڈنس آیا، لیکن عمران خان نے اب یہ بتانا شروع کر دیا تھا کہ ہمیں بعد میں پتا چلا کہ یہاں سے لابنگ کی گئی اور امریکہ کو بتایا گیا کہ عمران خان اینٹی یو ایس ہے، یعنی عمران خان is trying to mend ties with the US government۔ یہ اس کے اوپر بھی ایک سازش ہے کہ دوبارہ سائفر کا معاملہ کھڑا کریں گے۔ عمران خان اعلان کر چکے ہیں کہ میں کل، یعنی آج کا دن اب جو شروع ہو گیا ہے، میں ان کو بتاؤں گا کہ اصل کہانی کیا ہے۔ اور عمران خان نے یہ کہا ہے کہ یہ جو میں بتانے جا رہا ہوں یہ کسی ٹی وی کے ڈرامے سے بھی زیادہ آپ کو انٹرسٹنگ لگے گا جو میں بتانے جا رہا ہوں تفصیلات۔ ان کی کہیں نہ کہیں خواہش یہ ہے کہ عمران خان پھر سے امریکہ کو رگڑیں، تو میں عمران خان کو یہ مشورہ دینا چاہوں گا کہ آپ نے اب امریکہ کو نہیں رگڑنا۔ یہ چاہتے ہیں کہ امریکہ آپ کو اپنا دشمن سمجھے اور ان کو سپورٹ ملتی رہے۔ جس وقت امریکہ کو یہ یقین ہو گیا کہ آپ دشمن نہیں ہیں امریکہ کے، صرف جنگی پالیسیز کے مخالف ہیں جو پاکستان کو شامل کرتی ہیں، اس دن یہ جس طرح سے بغیر کسی خوف کے، بغیر کسی انٹرنیشنل پریشر کے جس طرح یہ ظلم کر رہے ہیں، یہ ختم ہو جائے گا، اسی دن ختم ہو جائے گا۔ تو آپ نے امریکہ کا ذکر کیے بغیر آپ نے لوکل جو میر جعفر اور میر صادق ہیں ان کے بارے میں بتانا ہے قوم کو۔ یہ بڑا ضروری ہے کہ آپ اس چیز کا خیال رکھیں، یہ سازش کا حصہ ہو سکتا ہے آپ کو دوبارہ سے امریکہ سے لڑوانے کا، کیونکہ ان کو پتا ہے کہ امریکہ ہمارا تب تک ہی ساتھ دے گا جب تک وہ عمران خان کا دشمن ہے، ورنہ جس طرح سے انہوں نے جمہوریت تباہ کر دی ہے، انسانی حقوق کے خلاف ورزیاں کر رہے ہیں، جو تباہی یہاں آ چکی ہیں، الیکشن یہاں نہیں ہو رہے ہیں آئین کے مطابق، ججز کو انہوں نے باندھ کے رکھا ہوا ہے، صحافی انہوں نے غائب کر دیے، کسی کو مار دیا، یہ دیکھ رہا ہے مغرب، ایک دن وہ بولے گا، اور یہ چاہتے ہیں وہ نہ بولے، اس لیے یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان مغرب کو اپنا دشمن نظر آئے۔ یہ ہے اصل سازش اس کے پیچھے۔ باقی یہ میں نے آپ کو دکھا دیا 164 کے بیان کی کتنی سی اہمیت ہے، اور اس پہ ٹاؤٹ لگے ہوئے ہیں جی کہ عمران خان کے ساتھ اب یہ ہوگا وہ ہوگا۔ بھائی 200 کیسز میں کچھ نہیں کر سکے، یہ تو کوئی کیس نہیں، یہ تو ہے ہی عمران خان کے۔ اب دیکھیں ذرا، 9 مئی کو گرفتار عمران خان ہوتا ہے، کیس اس پہ ڈال دیتے ہیں، جس پہ ظلم ہے کیس بھی اسی پہ کر رہے ہیں۔ امریکی مراسلہ آتا ہے جس کے خلاف سازش ہوئی ہے، کیس بھی اسی پہ ڈال رہے ہیں۔ یہ صرف 2 اور ممالک میں ہوتا ہے جہاں مظلوموں کے اوپر کیس ڈالے جاتے ہیں۔ مجھے آپ کو نام لینے کی ضرورت نہیں ہے، آپ خود جانتے ہیں۔ امید ہے کہ پاکستان میں سوچ کی تبدیلی ہوگی اور ان 2 ممالک کے نقش قدم پہ نہیں چلا جائے گا۔ یہ کوئی بہت فخر کی بات نہیں ہے جن کے نقش قدم پہ چلا جا رہا ہے۔ آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ آپ سب کی سننے کا بہت بہت شکریہ۔